أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم محترم الاتصال محمد الحاضرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میں شروع میں جب سے وہاں سے میں یہ سمجھا میں گڑھ شروع وارڈ گڑھ سے میں بنے سے گڑھ میں یہ عرض کہ بہت سی بات جانتا ہے پہلے فارم اسپیکٹ ہے پاس میں پانی عزیز رہی تھی تو تم تو صبح اس پر آمد آئے اور اس نے آسری کا سائن کیا تو اس نے تاس پر نامہ کر آئے تھے سکر بات بالکل بات پتھ یہ چالا کا سمن اب صاحب سٹا گو تعالیٰ تعالیٰ پڑھو بالکل بشا بجے ہوشیار مجھے پتا ہے نماز کے بعد آپ سوتے ہیں میں آپ کو جگانا چاہتا ہوں اس کیا دیجیے جب آپ کو گرن کیا گیا ہے آپ بولا کہ ماجد میں نے دیکھا آپ کو منتخب کیا گیا پھر میں نے کسی کو کہا ہے جس طرح مجھے اطلاع آئی میں بیس دن میں بولا کروں تو اس کا حکم ہوا بائنی حکم اگر میں کیا شکر سنا عالم کیا اس مطالعہ کرنا صرف پڑھائی واپس تنقید طالب علم یہ تیمز میں حاصل سے بسان تکر بشیر پیسے بولو کہ خواہش میں اللہ تعالیٰ شکر پڑھائی واپس تو سورہ بقرہ سنا ورس نمبر اکہٹ سے دوہٹس میں تو نام بنی اسرائیل سے ایڈریس کرا دوا شروع کی گئی تم یہاں تو یاد ان ایسے کہ ظالم بادشاہ سن اس نے لڑکا مارا کوئی نہ سکھائیں گے تو اس نے غلام بنائی تو ایسے بالکل غلام تم سے ظلم اس بے انتہا تو ایسے کسی ایسا آتا ہے تب تو میں سکھا ہمیں بھی بیٹھوں سے آزاد تم سے پتہ تو میں کہ سمندر کس پر پیٹ میں ذہی سے تو یہ حضرت پر میں بات ہوں ییم سات تہد بختار بنی فراؤن سن تم لشکر ہے تم ڈبوائے میں صحیح وہ آپ کے سامنے اللہ فرماتا ہے بنی اسرائیل کو آپ کے سامنے یہ ہوا آج تو پان مشاہد کر آج ہم شہادت ضرورت کی پتہ ریگستان تاپی تاپ تین تاپ سے مرحان اور اللہ تعالیٰ سن کر تمہ کلاؤڈس تین اللہ تعالیٰ چھائے تین کلاؤڈس تم رو تمہ سائے دان اد رو تم تین پتہ اس مسئلہ بیا آب اللہ تعالیٰ کور موسیٰ علیہ السلام دسا یتھ چٹانس ٹاس اتہ درائے باہ شیش بہان تو پہ گیل تریم من سلو مت اس بسان اللہ تعالیٰ سے بغیر اس من حکم فائز والا شعب اس منز گو حضرت موسیٰ علیہ السلام سا حکم تو کھسا کوئی دورس پہ سچ ہے ایم سات تم کھئی بنی کنس کور اتہ فتن اتہ بدبخشن خدا سے سامنے تو گئی تمس کی گروپ یہ ہڑاک گئی انسان موسا واپس ووت علیہ السلام وش واقعات وہ بڑی مایوس تم لوگ پہ بوائے حضرت ہارون علیہ السلام یہ کیسے ہوا تو بڑی بوائے مان مان کی پہ ضرور واقع تم چاہیے مارنے پہ اللہ تعالیٰ حکومت پہ تمہیں مارنہ مگر اصل پوائنٹ اس میں مانا تھی امہ پہ حکم یہ کیا وقت صرف میں من سلو اس غذا گنڈن فلان حکم آپ کو فلسطین کن فلسطین مقدس جائے اللہ تعالیٰ بنم ضروری خدا سب سن فرمان تک چینج گھر تھی کرو سا فتح ییم سات یہ حکم اس حضرت موسیٰ علیہ السلام یہ سوچ پہ پارٹی
Doğu Kıbrı Mutala at Eriyaz, at Kampasanç, at Kendiliyiz, at Kehalaç. Hem sadece bu konuda vapas ay. Kim o bunun aydası için, kim basan, kim kövi için. İş ağırlık suğurlu, ağırlık onu, ağırlık suğurlu, böyle dağır, böyle hefti, böyle sıram, böyle. Yasa hiç kimayın. Hem sadece bu konu bir nüvuz aydı. Hukuk hukuk ve basimahtı peki İsrail. İmam Muhammed hukukun Hazreti Musa Aleyhisselam'ın eski hesabı istirahat. Hamba, Palestine kısmetti. Allah-u Teala kovmasından narahat. Fakat hukuk tacihan benim geçenim avarlar ki bu. Rabbim hukuk hemen hiç başka yok. Asma hiç fark etmemiş. Bu imam kör adulî hukukmuş Allah-u Teala'sın. Bugün kuşun kuşan, asıl konuşmayı var. Bu sıkınayı kaynak panisatı olmasıydı. Eşkertmez. Taşan ve çubuk, infam eşim yalan yedi eşim yedi. Yedi eşim yedi. Ben biliyorsun. Bu sıkışan eş konu luta sıfat yok. O eş konu ağda sıkım ihbar. Konu şerda sıkım ihbar. Eş sarpas kıymet yok. Eş ki bu işi zindi. Eş karamayı ilahi başa eş budurlar. Sallallahu aleyhi ve sellem. Naçına eş zindi tutamı dahi ki Allah'ta. Kim mesele şu vatan, obşin mesele şu vatan. Kavamda hai insan. Ki hem ve hem hoşe. Ya da bir düşünün garip. Bir bağırın garip. Ki aşşu, ışık, aşı beyniha, ışık, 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 ışık,